निकालना पड़ेगा। फिर से एक बात बताऊँ, भाई ने एक सवाल किया कि ऐसे बहुत से मदारिस मकातिब होते हैं या दारुलूम होते हैं जहाँ हम ज़कात देते हैं, चाहे फ़र्ज़ ज़कात हो या नफली सदक़ात हो, जबकि बहुत सी बार वो मुस्तहिक नहीं होते उस चीज़ की, तो क्या देना दुरुस्त है ऐसी जगह? तो सबसे पहली चीज़ तो याद रख लीजिए, ये एक अजीब बात है, ये एक अजीब बात है कि उम्मत मुस्लिमा को जब भी खर्च करने का आप कहिए तो बस दो ही चीज़ें या तीन चीज़ें उनको याद आती, मस्जिद मदरसा मकतब, मस्जिद मदरसा मकतब, मस्जिद मदरसा मकतब। इसके अलावा खर्च करने का मामला ऐसा लगता कहीं ही नहीं। फिर उसके अलावा खर्च करने के लिए यही मुकामात नहीं है, ये भी हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ यही नहीं बताना ये चाह रहा हूँ, वरना उमूमन पूरा पैसा यहीं जा रहा है। और उसकी हालत देखिए क्या हो रही है, मस्जिद एक फ्लोर बन चुकी है, उतना ही नहीं भरता, 300 मुश्किल से होती 100 बनी हुई है, पैसा जमा होगा अगला फ्लोर, पैसा जमा होगा अगला फ्लोर, पैसा जमा होगा अगला फ्लोर, मस्जिदें बढ़ते जा रही, मुसल्ली तो है नहीं उसमें। देखिए आप कई मस्जिदें तीन तीन चार चार फ्लोर हैं, आप कभी पहले मंजिले पे चले जाए धूल से भरा रहेगा वो, उसके ऊपर के तो हालात आप समझ सकते हैं, कबाड़ पड़ा हुआ और पता नहीं क्या। इसलिए पैसा आ रहा तो ला, इसलिए कि उम्मत को एक ही शौर है कि पैसा अगर देना है कहीं तो बस यही उसके मसरफ है कि मस्जिद मदरसा और मकतब में दो, इसके अलावा कहीं पैसा हमारा जाता ही नहीं। मैंने ज़कात की जो मत गिना है, देखिए वो मत क्या है, क्या कभी हमने मिस्किन और फ़कीरों को सोचा? और तमाम मुबल्लिगीन ने भी ये काम किया कि हर बार जब उभारना है तो आप अपने ही तरफ उभार रहे, अपनी तरफ रगबत दिला रहे कि भाई मदारिस मकातिब दीजिए और ज़्यादा मुस्तहिक तो मेरा ही मकतबा है, तमाम लोग अपने तरफ ही मुतवज्जे कर रहे हैं। कि हालत ये हो गई कि जो पहले मद मिस्किन फ़ुखरा इन सदक़ात लिलफ़ुखरा वल मसाकीन वल आमिलीन, तो वो तो लिस्ट ही ख़त्म होगी, फ़कीर और मिस्किन का तो फहरिस्त में नाम ही नहीं। ये फ़ी सबीलिल्लाह जो मद होता है, जो कि सेकेंड लास्ट सातवा है, उसमें हो रहा है, अगर मकतब मदारिस और मकातिब में आप दे रहे तो ये तो सातवा मद हुआ। लेकिन पहले हो रिश्तेदार है आपके आस पड़ोस के, गरीब लोग हैं, उनका तो कोई हक ही नहीं। तो किसी एक साहब ने जो है एक तकरीर में एक मरतबा बताया कि ज़कात पर हक मकतब मदारिस से हटकर भी मिस्कीनों का है। तो किसी जो है मुसन्निफ़ ने जो है, उसने बड़ा अच्छा जो अखबार में जो ख़बर देता था, उसने एक ख़बर लिखी कि शुक्रिया मौलाना गरीबों को याद करने के लिए, इसलिए कि असल हकदार पहले यही थे, उसके बाद तमाम आएंगे, फी सबीलिल्लाह सातवां मद है, लेकिन मिस्किनों का कोई हक़ नहीं। ख़ानदान के अंदर हज़ारों मिस्किन है, लेकिन आप चाहते हैं मस्जिद मकतब मदरसा। मैं इनकी बुराई बयान नहीं कर रहा हूँ, मैं इनके ख़िलाफ़ हरगिज़ नहीं हूँ, बताने का मकसद ये सिर्फ यही नहीं है, इनके अलावा भी है। आप अपनी ज़कात के कितने फ़ायदे और नफली सदक़ात कितने उठा सकते हैं हम समझ नहीं रहे। क्या कभी हमने ये चीज़ को सोचा कि हम जिन मोहल्लों में होते हैं उन मोहल्लों के अंदर जो माजूर लोग होते हैं उनके गाड़ियों पर गैर मुस्लिम तंजीमों के नाम होते हैं, डोनेटेड बाय फलां, डोनेटेड बाय फलां, शर्म से मर जाइए ऐसे महलों में आप रहते हैं, जब मालदार से मालदार लोग और उस महल्ले का एक जो माजूर है वो किसी से भीख मांगी एक तंजीम से गाड़ी ला कर चलाते हैं। अफसोस सद अफसोस ऐसी उम्मत के लिए। क्या उसका हक़ नहीं था सबसे पहले कि उस माजूर को हम गाड़ी दिलाएं? मेरी ज़कात का वो मुस्तहिक था, मेरे महल्ले का माजूर, और वो बेवा थी जिसके बच्चे थे और वो परेशान थी। ये तो आपने कह दिया कि उस औरत ने मुंह काला किया फलां के साथ 10 रुपये के लिए, ये ना देखा कि निकली क्यों थी वो 10 रुपये के लिए बाहर, उसकी वो मजबूरी नहीं समझी? अखबारों में छाप दिया, इतनी बड़े न्यूज़ आ रहे फलां फलां मुंह काला हो रहा 30 रुपये के लिए 25, तो शर्म की बात तो तुम्हारे लिए कि तुम एक तो छापते हो शाया करते हो, और शर्म तो ये कि उसके जड़ तक पहुँचे नहीं तुम मसले की क्यों निकली थी 30 रुपये के लिए। कोई औरत अपनी इज्जत क्यों बेचेंगी 30 रुपये के लिए और 40 रुपये के लिए, जब तक कि उस इस उम्मत ने इतना मजबूर ना किया हो कि बेचारी जब किसी से ना मांग सकी तो फिर उसको एक ही ज़रिया दिखा। तो ये मिस्कीन, ये फ़कीर, ये माजूर, ये कमज़ोर इस उम्मत के सबसे पहले हकदार है ज़कात के, ढूंढिए इनको, तलाश कीजिए, मिलने वाले नहीं आपको। फ़कीर तो आकर पूछ लेगा, मिस्कीन अल्लाह ने कहा, देखिए दोनों एक ही चीज़ है, इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़रा वल मसाकीन, फ़कीर मिस्कीन दोनों एक जैसे ही होते हैं, फ़र्क ये है फ़कीर मांगता है, मिस्कीन मांगता नहीं है, उसको आपको ढूंढ कर देना पड़ेगा। वो माजूर तो है, कभी बोलता नहीं आपको तो कुछ दो, आपको बोलना पड़ेगा कि मैं आपको फलां चीज़ ला दूंगा, मेरी तरफ से है ये, समझे आप? तो मस्जिद मकातिब मदारिस हो सकते हैं, ये भी मद है, लेकिन सिर्फ ये सोचकर हमने तमाम चीज़ें बेड़ा गर्क कर दी। बहुत सी बार लोग आते कहते फलां आदमी ने फलां मजहब, ऐसे कई वाक़ियात मैं आपको सुना सकता हूँ कि लोगों ने सिर्फ अपने इलाज के लिए जो बीमारियों से वो परेशान थे
اپنے مذہب کو تبدیل کیا مسلمانوں نے. ایسی مثال ہے اس شہر اور آپ کو کہیں دے سکتا ہوں دوسرے علاقوں کی. صرف علاج کے لیے اپنے مذہب کو تبدیل کیا. شرم نہیں ہے ان مسلمانوں پر جن کی کروڑا کروڑ زکات نکلتی ہے کہ ایک تعمیر کرے ایک ہاسپٹل اور ایک دواخانہ جائیے غریبوں کا علاج ہو سکے. ہماری قوم کا میں دوسروں کی بات نہیں کر رہا ہوں. ارے ہم تو وہ ہونا چاہیے تھا کہ قوموں پر لٹائیے پیسہ اتنا زیادہ. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ کے زمانے میں ہوا یوں کہ بیت المال خالی ہونے لگا. اس لیے کہ ان کی ایک عادت تھی اقوام نئی نئی اقواموں میں جب مسلمان فوجیں جاتی حکم دیتے خوب مال ان میں تقسیم کرو اقوام قوموں کے اندر. کسی نے کہا بیت المال ختم ہو رہا ہے امیر المومنین اگر ایسی آپ رفتار سے خرچ کرتے رہے. تو کہا جس عمل کو اللہ کے رسول نے کیا میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ سنیے. ایک مرتبہ آپ کو کسی نے کچھ سونا دیا جو کہ سونا نہیں تھا کان سے نکلا ہوا سونا جس میں گندگی بھی تھی مٹی سونا مکس تھا کسی نے اوریجنل زمین سے کھود کر لا کر دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حصے کیے. ایک حصہ جو ہے غریب کو دیا دوسرا حصہ ایک فلاں غریب کو تیسرا حصہ ایک ایسے شخص کو دیا جو قوم کا سردار اور مالدار تھا. کسی نے کہا اللہ کے رسول آپ نے وہ قوم کے سردار مالدار کو دے دی جبکہ غریب موجود ہے ابھی مدینہ کے اندر. کہا میں تو اس کو اس لیے دیتا ہوں وہ چیز تاکہ اسلام سے قریب آ جائے نزدیک آئے وہ اسلام سے اس لیے تو خرچ کرتا ہوں اس کے اوپر. مالدار ہے وہ اور قوم کا سردار بھی ہے لیکن میں دیتا ہوں اس کو پھر بھی. کیوں دیتا ہوں؟ تاکہ اسلام سے نزدیک آئے. اور اسلام سے نزدیک نہیں بھی آیا تو یہ حکمت ہو سکتی ہے کل کو اگر مسلمانوں کے خلاف شر ہو تو کم از کم ہاتھ تو نہیں اٹھائیں گے بولیں گے یار یہ لوگ دیتے ہیں اپنے کو ان پہ کیسے ہاتھ اٹھائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ ہے. آپ نے بانٹا اس کو سونا دیا جبکہ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول غریب ہم ہیں آپ کیوں دیتے؟ تو کہا یہ تو اس لیے دیتا ہوں کہ وہ نزدیک ہو اسلام سے. اندازہ لگائیے. تو یہ سمجھنا ہے کہ کبھی ایک ہاسپٹل تعمیر کریں. امت کے اندر تعلیم کی بدحالی آپ دیکھیے چاہے عصری ہو چاہے دینی ہو دونوں آپ لے لیجئے کیا حالات ہیں. کیسے کیسے اسکولوں میں بچے جا کر پڑھ رہے ہیں تعلیم کے. کبھی یہ سوچنا ہے کہ یہ بھی وہاں لگ سکتا ہے ایسے مصرف میں. ایسی سنستھائیں ایسے چیریٹیبل ٹرسٹ ایسے این جی اوز ہم قائم کر سکتے ہیں جو انسانیت کی خدمت کے لیے ہو. کیا مسلمان نہیں جا رہے ایسے لوگوں کے پاس آج بھیک مانگنے کے لیے؟ وہ امت جو دینے والی قوم ہے کیا اس کا ہاتھ آج لینے والا نہیں بن گیا؟ اس لیے کہ جو مصرف تھا زکوٰۃ کا وہ برباد کیا گیا. میں بولتا ہوں بالکل سادے لفظوں میں برباد کیا گیا. اس لیے کہ میں جب تک کلیکشن کرتا رہا تو مجھے بات سمجھ میں آئی تو میں نے فوراً ایک ادارہ اپنا ڈالا تھوڑے دن بعد. اس میں سفیر رکھا اس نے کلیکشن کیا ایک ادارہ ڈالا ایک اور ایسے ادارے ڈال دیے کہ 20-25 بچے جمع کیے اور ایک چلا رہے. میں کسی کی برائی نہیں کر رہا ہوں حقیقت بیانی اگر کسی کو بری لگے تو یہ ان کا اپنا مسئلہ ہے یہ ان کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے لیکن اس کو سنجیدگی سے لینا ہے. ہم کو بہت سوچتے کہ ہم نے اگر صدیوں سے زکوٰۃ دی کسی ایک جگہ پروڈکٹس کیا نکلے اس سے کیا ملا اس امت کو اس کے بدل میں کیا دیا انہوں نے اس کو ایسی کیا چیز نکالی جو ہمارا اتنا پیسہ گیا تو اس کا فائدہ ہوا. ہم دیکھ رہے خستہ حالت بری حالت کہ ایسی جگہیں ہوتی ہیں کبھی کبھار جہاں دینی تعلیم دی جا رہی ہے وہاں میں اپنے بچے کو بھیجنا دور خود کھڑے ہونا پسند نہیں کرتا ہوں. تو کیا کیا پھر اس پیسے کا آج تک کہاں گیا یہ؟ اب جواب دے کون؟ اس لیے کہ زکوٰۃ ہے زکوٰۃ کون پوچھنے والا. میں نے تو دے دیا گندگی تھی میری نکال کے پھینک دیا میں نے میرا معاملہ ختم ہوا. اب کہیں جائے کچھ ہو مجھے کیا کرنا ہے؟ سنجیدگی سے لیجیے اس مسئلے کو. ہماری زکوٰۃ بہت بڑی طاقت ہے مال بہت بڑی طاقت ہے. اس طاقت کو منظم طور سے ہم استعمال کریں تو یاد رکھیے اتنا بڑا کارنامہ انجام دے سکتی ہے. میں بتا رہا ہوں کہ اتنا بڑا کسی کو انتہا نہیں. صرف ہندوستان جیسا ملک تو چھوڑ دیجئے ایک اورنگ آباد جیسے شہر میں ہزاروں کروڑ کی زکوٰۃ نکلتی ہے معمولی نہیں. آپ کو لگتا ہے میں 25,000 دے رہا ہوں تو صرف اتنی ایسے کتنے مسلمان لاکھوں اور ہزاروں روپئے زکوٰۃ دے رہے ہیں یہ 125 کروڑوں میں چل جاتی ہے اس کی تعداد ہزاروں کروڑ کا اس کا جاتا ہے. کیا کبھی آپ نے اندازہ لگایا یہ بڑی بڑی کمپنیاں جو چلتی ہیں یہ ان کی مالیت کیا ہوتی ہے؟ 25-50 کروڑ سے زیادہ کی ان کی مالیت نہیں ہوتی ہے. کیا کبھی ویسی فکر گئی ہماری کہ کچھ امت مسلمہ کو اسٹیبلش کر دے ختم کر دے ان کی بھکمری اور ان کو جو خستہ حالی؟ زکوٰۃ یہی تو ہے یہی تو کام کرتی ہے زکوٰۃ. تو زکوٰۃ کو ہم سمجھیں یہ بھی یقیناً اس کا ایک حصہ ہے کہ مکاتب کو ضرور دے مدارس کو ضرور تعاون کریں ایسے جگہوں کو ضرور جو دینی ادارے چلاتے. میں اس کے خلاف نہیں ہوں لیکن کہنے کا مقصد یہ صرف یہی ایک مد نہیں ہے اس کے علاوہ بھی ہم کو سوچنا پڑے گا اور بہت غور و فکر کرنا پڑے گا اور فہرست میں آنا پڑے گا. مساکین میرے رشتہ داروں میں کتنے فقیر اور مسکین ہیں ڈھونڈ کر ان کو دوں. میرے پڑوس کی کیا حالات ہے میرے بستی اور میرا شہر اور اس کے بعد پھر دیگر اور اس کے بعد دیگر اور بستی ہے تو اور دیگر اور بستی ہے تو اور دیگر. تو یہ بات ہم کو جاننا ضروری ہے کہ ہماری زکوٰۃ صحیح جی جگہ اور کئی چیزیں کئی مصرف ہو سکتے ہیں چیریٹیبل ہاسپٹل چیریٹیبل اسکولس این جی اوز ایسی سنستھائیں جو امت مسلمہ کے رفاہ کے لیے ایسے لوگ جو